بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العلي العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا سيدي يا سيدي، يا مكي يا مدني، يا رحمة للعالمين، يا شفيع المذنبين، يا خاتم النبيين، يا نبي الله، يا حبيب الله، يا نور الله، يا رسول الله. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. محترم اور پیارے بھائیوں اور ہماری بہنیں، اس بات کی طرف ہماری توجہ ہونی چاہیے کہ جب کوئی شخص حج کا ارادہ کرتا ہے اور وہ حج کی سعادت پائے تو اسے چند امور کا خیال رکھنا ضروری ہے. اول تو اس کی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ وہ حج صحیح طور پر ادا کرے، اور حج صحیح طور پر ادا کرنے کے لیے حج کے تمام ضروری مسائل وہ اچھی طرح سمجھے اور اسے یاد کرے اور پھر ان پر عمل کرے. دوسری بات یہ کہ اس کی یہ کوشش ہونی چاہیے کہ جب میں اتنا خرچہ کر کے، اتنے دن کی قربانی دے کر حج جیسی عظیم عبادت کرنے جا رہا ہوں تو میں وہ عوامل اور وہ کام اور وہ معاملات جو حج کو فاسد کر دیتے ہیں یا جن کی وجہ سے حج مقبول نہیں ہوتا، میں ان چیزوں سے بچوں اور وہ چیزیں میں سیکھوں کہ میرا حج قبول ہو جائے اور مجھے حج مبرور کا ثواب نصیب ہو. کیونکہ حدیث پاک میں ہے، جو شخص حج کرے اور اس کا حج قبول ہو، مبرور ہو جائے، کل بروز قیامت وہ 400 افراد کی شفاعت کرے گا. حدیث پاک میں ہے کہ حاجی کی مغفرت ہو جاتی ہے، اور حاجی جس کے لیے مغفرت کا سوال کرے اس کی بھی مغفرت ہو جاتی ہے. قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد ہے، الحج اشہر معلومات، حج کے معلوم مہینے ہیں، یعنی شوال، ذی قعدہ اور ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دن. فمن فرض فیہن الحج، تو جو کوئی ان ایام میں حج کی نیت کرے، فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج، تو بے حیائی کا کوئی کام، گناہ کا کوئی کام اور کسی قسم کا جھگڑا حج کے دوران نہ ہو.
وما تفعلوا من خير يعلمه الله، اور جو تم بھلائی کرو گے اللہ اسے خوب جانتا ہے۔ وتزودوا، اور تم سامان سفر لے کر جاؤ، فإن خير الزاد التقوى، پس بے شک بہترین سامان سفر تقویٰ ہے۔ اس آیت کریمہ میں حج کے دوران تین باتوں سے منع کیا گیا، فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج، بے حیائی کا کوئی کام نہ ہو، گناہ نہ ہو اور جھگڑا نہ ہو۔ حدیث پاک میں ہے کہ جس نے حج کیا اور رفث نہ کیا، بے حیائی کا کوئی کام نہ کیا اور فسق نہ کیا، تو گناہوں سے پاک ہو کر ایسا لوٹا جیسے آج دنیا میں آیا۔ حج مقبول و مبرور کے لیے تین باتیں ضروری قرار دی گئیں، بے حیائی کا کوئی کام نہ ہو، یعنی انسان اپنی نگاہوں کی حفاظت کرے، گندی سوچ سے، گندے خیالات سے، گندی نظر سے اپنے آپ کو بچائے، ولا فسوق، کسی قسم کا کوئی گناہ نہ ہو اس پورے سفر کے اندر، ولا جدال فی الحج، اور کسی قسم کا اس پورے سفر میں وہ جھگڑا نہ کرے، یہاں تک کہ وہ حق پر ہو اور سامنے والا غلطی پر ہو، پھر بھی وہ صبر کرے اور جھگڑے سے حج کے دوران محفوظ رہے۔ پھر آخر میں فرمایا گیا وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى، سامان سفر اس سفر میں لے لیا کرو، یعنی جب تم سفر میں جاؤ تو سفر کی جو ضرورت کی چیزیں ہیں وہ لے کر جاؤ، فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى، پس بے شک بہترین سامان سفر تقویٰ ہے۔ یعنی جہاں تم یہ فکر کرتے ہو کہ تمہارے لگیج میں، تمہارے بیگ کے اندر کیا کیا سامان ہونا چاہیے، ساتھ میں تم یہ بھی فکر کرو کہ جب تم حج پر جاؤ تو تمہیں روحانیت اور تقوی کا سامان لے کر جانا چاہیے، کیونکہ یہ سفر روحانیت ہے، سفر محبت ہے، اور جب تک تقویٰ نہیں ہوگا اس سفر کی وہ لذتیں حاصل نہیں ہوں گی۔ اس آیت کریمہ سے ان لوگوں کا رد ہو جاتا ہے کہ جو یہ کہتے ہیں کہ ہم گناہ نہیں چھوڑیں گے، جب حج کر کے واپس آ جائیں گے پھر نیک بن جائیں گے۔ تو قرآن تو ہمیں یہ حکم دے رہا ہے کہ یہاں سے جاؤ تو تقویٰ لے کر جاؤ، تو ہم سچی پکی توبہ کر کے، شریعت کی پابندی کر کے، اپنی عادت بنائیں تقوی کی، اور پھر یہ تقوی کا نور لے کر پھر اس سفر پر جائیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو حج مقبول و مبرور نصیب فرمائے۔ حج مقبول و مبرور کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ جب کوئی شخص حج کر کے واپس آئے تو اس کی زندگی کو دیکھیں، اگر اس کی زندگی میں اسلامی انقلاب آ جائے اور وہ گناہوں سے اپنے آپ کو بچانے لگے، یہ اس بات کی علامت ہے کہ اس کا حج مقبول ہو گیا اور مبرور ہو گیا۔ اب آئیے ہم حج کے طریقے کو سماعت کریں۔ سب سے پہلے سامان ہمیں کیا لینا چاہیے، تو کوئی مستند ایسی کتاب کہ جو حج کے صحیح مسائل بیان کرنے پر مشتمل ہو، جیسے مثال کے طور پر صدر الشریعہ بدر الطریقہ حضرت علامہ مولانا مفتی امجد علی خان علیہ رحمہ کی عظیم کتاب بہار شریعت چھٹا حصہ، یہ حج کے مسائل پر مشتمل ہے، تو اپنے ساتھ بہار شریعت کا چھٹا حصہ ضرور رکھیں۔ گلے میں لٹکانے والا چھوٹا سا مضبوط بیگ، اس میں آپ پاسپورٹ، ٹکٹ اور ہیلتھ سرٹیفکیٹ وغیرہ رکھیں گے۔ احرام کے زائد کپڑے، یعنی آپ کے پاس دو احرام ہونے چاہیے، ایک احرام تو آپ پہن کے جائیں گے یا ایک احرام آپ استعمال کریں گے، ایک احرام
آپ زائد رکھ لیں کہ کبھی ضرورتاً وہ کام آ جائے۔ احرام کے تیبند پر باندھنے کے لیے جیب والا بیلٹ، ضرورت کے مطابق ملبوسات، سردی کا موسم ہو تو سردی کے اعتبار سے، گرمی کا موسم ہو تو گرمی کے اعتبار سے، چار جوڑے یا چھ جوڑے آپ اپنے ساتھ لے لیں۔ اس سے زائد اگر لیں گے تو پھر بلا وجہ وزن زائد ہوگا۔ آئینہ، تیل، کنگھا، مسواک، سرما، سوئی دھاگا اور کینچی سفر میں ساتھ رکھنا سنت ہے۔ اوڑھنے کے لیے کمبل یا چادر، تکیہ، بچھانے کے لیے چادر، تولیہ، گلے میں لٹکانے والی پانی کی بوتل، ضروری دوائیں جو آپ استعمال کرتے ہیں انہیں ساتھ لے جائیں، مگر اس کے قانونی تقاضے ضرور پورا کر لیں، یعنی حاجی کیمپ سے وہ دوائیں آپ تصدیق کروا لیں اور قانونی جو تقاضے ہیں وہ جب آپ پورے کر لیں گے تو ایئرپورٹ پر وہ دوائیں پکڑی نہیں جائیں گی۔ چلتے وقت عزیزوں دوستوں سے قصور معاف کروائیں، کسی سے قرضہ لیا ہو تو وہ واپس کریں، اور اگر قرض دینے کی طاقت نہ ہو تو پھر یہ کریں کہ اس سے اجازت لے لیں کہ میں حج سے واپس آ کر تمہارا قرضہ واپس کر دوں گا۔ جب سفر پر جانے لگیں تو اس طرح رخصت ہوں جیسے دنیا سے رخصت ہوتے ہیں۔ وقت رخصت سب سے دعائیں لیں تاکہ برکتیں حاصل ہوں۔ کوئی خاتون بغیر محرم کے سفر نہ کرے ورنہ قدم قدم پر اسے گناہ ہوگا۔ محرم اس رشتہ دار کو کہتے ہیں کہ جس سے ہمیشہ کے لیے نکاح حرام ہوتا ہے۔ تو عورت اپنے شوہر کے ساتھ سفر کرے یا محرم کے ساتھ، بعض لوگ جعلی محرم بنا لیتے ہیں اور پھر اس طرح خواتین جو ہیں وہ سفر کرتی ہیں، قانونی طور پر تو وہ گرفت میں نہیں آتی مگر شرعی طور پر انہیں ہر ہر قدم پر ثواب کے بجائے گناہ ہوتا ہے۔ جب نکلنے لگیں اور مکرو وقت نہ ہو تو گھر میں چار رکعت نوافل اس طرح ادا کریں کہ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد قل یا ایھا الکافرون یعنی سورہ کافرون پڑھیں، دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص پڑھیں، تیسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ فلق، اور چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ ناس پڑھیں۔ انشاءاللہ تعالی واپسی تک یہ رکعتیں اس کی نگہبانی کریں گی، یعنی اس کی اور اس کے گھر والوں کی حفاظت کریں گی۔ گھر سے نکلتے وقت آیت الکرسی پڑھ لیں اور قل یا ایھا الکافرون یعنی سورہ کافرون سے لے کر سورہ ناس تک تمام صورتیں پڑھ لیں، تبت یدا کو چھوڑ دیں۔ اس طرح یہ پانچ صورتیں بنتی ہیں۔ تمام صورتوں سے پہلے بسم اللہ شریف پڑھیں اور سورہ ناس پڑھنے کے بعد بھی بسم اللہ شریف پڑھ لیں، یعنی سورہ کافرون، سورہ نصر، سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ ناس۔ انشاءاللہ راستے بھر آرام رہے گا۔ مکرو وقت نہ ہو تو اپنی مسجد میں مرد حضرات دو رکعت نفل ادا کریں۔ یہ بات یاد رکھیں کہ جب آپ سفر کے لیے روانہ ہوتے ہیں احرام کہاں باندھنا ہے اس کے بارے میں چند مسائل جو ہیں وہ اس طرح ہیں کہ پہلے تو یہ دیکھا جائے گا کہ آپ کا یہ جو سفر ہے اپنے شہر سے جدہ کی طرف ہے یا مدینہ منورہ کی طرف۔ اگر آپ کراچی سے مدینہ منورہ کا سفر کریں گے اور پھر مدینہ منورہ سے آپ پھر مکے جائیں گے تو کراچی سے
جب آپ سفر پہ روانہ ہوں یا اپنے جس بھی شہر سے، اس وقت آپ احرام نہیں باندھیں گے، بلکہ مدینہ شریف پہنچ کر جب مدینہ سے مکے جائیں گے تو اس وقت آپ احرام باندھیں گے۔ دوسری صورت یہ ہے کہ اگر آپ کا راستے میں اسٹے ہو، مثلا آپ کراچی سے دبئی جاتے ہیں اور دبئی میں اسٹے کرنے کے بعد پھر دبئی سے جدہ جاتے ہیں، تو کراچی سے احرام باندھنا ضروری نہیں، آپ دبئی میں جب اسٹے کریں گے تو وہاں آپ احرام باندھ سکتے ہیں۔ اسی بات یہ کہ اگر آپ کا کراچی سے ڈائریکٹ جدہ جانا ہو تو احرام باندھنے کے مختلف طریقے ہو سکتے ہیں۔ ایک یہ کہ آپ اپنے گھر میں باندھ لیں، دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ ایئرپورٹ پہ باندھ لیں۔ جہاں تک نیت کا تعلق ہے، آپ احرام باندھنے کے بعد اپنے گھر میں نیت کر لیں یا ایئرپورٹ پہ نیت کریں، یا آپ احرام تو باندھ لیں لیکن نیت نہ کریں، آپ نیت جو ہے وہ آپ پلین میں کر لیں۔ یہ سب طریقے درست ہیں۔ جب آپ اپنے گھر سے نکلنے کی تیاری کریں گے تو چاہیے کہ غسل کریں، مسواک کریں، ناخن اور بال جو ہیں وہ آپ کاٹ لیں، اور پھر جب آپ اپنے گھر سے نکلنے لگیں جو نوافل کا طریقہ بیان کیا گیا وہ نوافل پڑھ لیں۔ اگر آپ نے اپنے گھر میں احرام باندھنا ہے تو گھر میں باندھ لیں، ورنہ ایئرپورٹ پہ باندھ لیں۔ جب احرام باندھ لیں تو اس کے بعد دو رکعت نفل احرام کی نیت سے ادا کر لیں۔ جہاں تک نیت کا تعلق ہے تو بہترین مشورہ یہ ہے کہ آپ احرام باندھنے کے بعد، نوافل پڑھنے کے بعد ابھی نیت نہ کریں، جب آپ پلین میں بیٹھ جائیں اور پلین اڑنے کے بعد سیدھا ہو جائے تو اس وقت آپ احرام کی نیت کر لیں۔ آپ وقت پر پہنچنے کی کوشش کریں، یعنی کم از کم 2.5 گھنٹے پہلے ایئرپورٹ پہنچ جائیں، ورنہ 3 گھنٹے پہلے اگر پہنچیں گے تو یہ زیادہ مفید ہے۔ سستی نہ کریں اور نہ ہی جلد بازی کریں، اطمینان اور وقار کو مد نظر رکھیں، خاص طور پر جب آپ اپنے گھر سے نکل رہے ہوں تو اپنا پاسپورٹ، ٹکٹ اور یہ تمام ضروری چیزیں ضرور چیک کر لیں۔ احرام کی نیت کس طرح کریں گے؟ یہ بات یاد رکھیں کہ نیت دل کے ارادے کو کہتے ہیں۔ جب دل میں یہ نیت ہے کہ میں عمرے کا احرام باندھ رہا ہوں یا حج کا احرام باندھ رہا ہوں، یہ نیت کافی ہے۔ زبان سے اگر کہہ لیں تو یہ افضل و اعلیٰ ہے۔ نیت کے بعد کم از کم ایک بار لبیک پڑھنا ضروری ہے، اور 3 بار پڑھیں تو یہ افضل ہے۔ اگر آپ عربی میں نیت کریں اور عمرے کی نیت کرنی ہو تو اس کے الفاظ یہ ہیں، اللہم انی ارید العمرتا، اے اللہ بے شک میں ارادہ کرتا ہوں عمرے کا، فیسر حالی، تو اسے میرے لیے آسان کر دے، وتقبلها منی، اور مجھ سے اسے قبول فرما، وأعنی علیہا، اور اس پر میری مدد فرما، وبارک لی فیہا، اور میرے لیے اس میں برکت عطا فرما، نویت العمرۃ، میں نے عمرے کی نیت کی، وأحرمت بها للہ تعالی، اور میں نے عمرے کا احرام اللہ کے لیے باندھا۔ پھر اس کے بعد 1 مرتبہ یا 3 مرتبہ لبیک پڑھیں گے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک
لا شريك لك. اس کے بعد سنت یہ ہے کہ دعا کی جائے اور دعا میں خاص طور پر اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کا سوال کیا جائے، جنت کا سوال کیا جائے اور جہنم سے پناہ مانگی جائے۔ یہاں پر یہ سمجھ لیجئے کہ حج کی تین قسمیں ہوتی ہیں، ایک حج افراد، دوسرا حج تمتع اور تیسرا حج قران۔ اگر کوئی یہاں سے صرف حج کے ارادے سے جائے اور وہ یہیں سے حج کے ارادے سے جائے اور یہیں سے وہ حج کا احرام باندھے اور صرف حج کرے، عمرہ نہ کرے، تو اسے حج افراد کہتے ہیں۔ یہ عام طور پر وہ لوگ کرتے ہیں کہ جو بالکل آخر میں ان کی فلائٹ ہوتی ہے اور ان کا یہ خیال ہوتا ہے کہ وہ مکے جب پہنچیں گے تو 8 ذوالحجہ ہوگی، تو ایسے موقع پر وہ ڈائریکٹ یہاں سے صرف حج کا احرام باندھ کے جاتے ہیں۔ اسی طرح جو میقات کے اندر رہنے والے ہیں، یعنی جدہ میں اور مکے میں رہنے والے ہیں، وہ بھی حج کے ایام میں عمرہ نہیں کر سکتے، تو صرف وہ حج کے ایام میں حج ہی کا احرام باندھتے ہیں اور اسے حج افراد کہتے ہیں۔ دوسرا جو حج ہے وہ حج تمتع ہے، اس کے معنی یہ ہے کہ مثلا یہاں سے ہم چلیں تو عمرے کا احرام باندھ لیں اور عمرہ کرنے کے بعد پھر احرام کھول دیں، اور جب حج کے ایام آئیں تو 6 ذوالحجہ یا 7 ذوالحجہ کو حج کا احرام باندھ لیں، تو اسے حج تمتع کہتے ہیں۔ عام طور پر پاکستان سے جانے والے حج تمتع ہی کرتے ہیں۔ اور تیسرا جو حج ہے وہ حج قران ہے، اس کے معنی یہ ہیں کہ یہاں سے جانے والا مثلا وہ حج اور عمرے کی دونوں ایک ساتھ نیت کرے، حج اور عمرے کی ایک ساتھ نیت کر لے اور اس کا احرام ایک ساتھ باندھ لے، یعنی احرام ایک ہی باندھے گا اور اس میں دونوں نیتیں ہوں گی۔ اب اس کے لیے لازم ہوگا کہ وہ مکے جا کر عمرہ ادا کرے، اور عمرے سے جب فارغ ہو جائے تو اس کے بعد وہ احرام کھولے گا نہیں، بلکہ حج ادا کرنے کے بعد وہ احرام کھولے گا، اسے حج قران کہتے ہیں۔ عام طور پر پاکستان سے جو حاجی صاحبان آخر میں جاتے ہیں اور ان کی فلائٹ 3 ذوالحجہ یا 4 ذوالحجہ یا اس کے آس پاس ہو، تو وہ عام طور پر حج قران کرتے ہیں۔ تینوں حج میں سے حج قران جو ہے وہ سب سے زیادہ افضل ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے۔ تو ہم نے جو طریقہ بیان کیا کہ آپ پاکستان سے جب جائیں گے تو صرف عمرے کی نیت کریں گے، پھر وہاں عمرہ ادا کرنے کے بعد آپ احرام کھول دیں گے، اور حج کے ایام میں 6 ذوالحجہ یا 7 ذوالحجہ کو آپ صرف اور صرف حج کا احرام باندھیں گے۔ تو یہ جو طریقہ ہے یہ حج تمتع ہے، اور اسی طریقے کو ہم انشاءاللہ تعالی بیان کریں گے۔ اب یہاں پر آپ جیسا کہ سن چکے کہ حج کرنے والے کو چاہیے کہ وہ گناہوں سے بچے، تو اس سفر کے دوران سب سے اہم جو معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں اپنی نگاہوں کی حفاظت رکھنی ہے۔ کراچی ایئرپورٹ ہو یا کسی اور شہر کا ایئرپورٹ ہو، اس کے بعد آپ جدہ ایئرپورٹ پہ پہنچتے ہیں، اسی طرح پلین کے اندر، ہر موقع پر آپ کو نگاہ کی حفاظت کرنی ہے، اور اس پورے سفر کے دوران اللہ کا ذکر کرنا ہے، اور جب آپ احرام کی نیت کر لیں تو اس کے بعد سب سے افضل وظیفہ یہ ہے کہ درود پاک پڑھے جائیں اور لبیک کی کثرت کی جائے۔ جب بھی پلین میں بیٹھیں، جب بھی گاڑی میں بیٹھیں، تو سفر کی دعا ضرور پڑھیں۔ افضل یہ ہے کہ بسم اللہ، اللہ اکبر، الحمدللہ، سبحان اللہ، یہ تین تین مرتبہ پڑھ لیں۔ بسم اللہ، اللہ اکبر، الحمدللہ، سبحان اللہ، یہ تین تین بار پڑھیں،
پھر لا الہ الا اللہ ایک بار پڑھیں اور پھر سفر کی دعا پڑھ لیں۔ حدیث پاک میں ہے کہ اگر سفر کی ابتدا میں بسم اللہ والحمد للہ پڑھ لیں تو ہر قدم پر نیکی نصیب ہوتی ہے۔ احرام میں کون سی باتیں منع ہیں؟ مرد کے لیے سلائی کیا ہوا کپڑا پہننا یہ منع ہے، مرد کے لیے ٹوپی رومال سر پر رکھنا، مرد کے لیے سر پر کپڑے کی گٹری اٹھانا، مرد کے لیے دستانے پہننا، مرد کے لیے موزے پہننا، یہ ساری چیزیں مردوں کو منع ہیں۔ عورتیں سلائی کیا ہوا لباس پہنیں، عورتیں اپنے سر کو چھپائیں، عورتیں اپنے سر پر کپڑے کی گٹری بھی اٹھا سکتی ہیں، عورتیں دستانے پہنیں، موزے پہنیں، ان کے لیے کوئی حرج نہیں۔ اسی طرح مرد کے لیے ایسے جوتے یا چپل پہننا منع ہے کہ جو قدم کے بیچ کا ابھار چھپا دیں، تو مرد ہوائی چپل پہنے اور عورتوں کے لیے ایسے چپل پہننا جائز ہے۔ جسم، لباس اور بالوں میں خوشبو لگانا مرد کو بھی منع ہے اور عورت کو بھی منع ہے۔ الائچی، لونگ کھانا یہ احرام کی حالت میں منع ہے۔ جو لوگ پان کھاتے ہیں وہ احتیاط کریں کہ اس میں الائچی اور لونگ کا استعمال نہ کریں۔ اگر الائچی اور لونگ پکی ہوئی ہو اور سالن وغیرہ میں ہو تو کھانے میں کوئی حرج نہیں۔ احرام کی حالت میں ناخن کاٹنا، بال کاٹنا یہ منع ہے، جیو مارنا منع ہے۔ احرام جب باندھیں گے تو اس کی یہ احتیاط کریں گے کہ احرام کا جو تہبند ہے وہ ناف کے اوپر باندھیں۔ ہوتا یہ عام طور پر وہ ناف کے نیچے سے لوگ باندھتے ہیں یا کھسل جاتا ہے، تو پھر اس صورت میں ستر کا حصہ نظر آتا ہے۔ اسی طرح لوگ احرام باندھنے میں احتیاط نہیں کرتے، جب وہ چلتے ہیں یا بیٹھتے ہیں تو رانیں نظر آتی ہیں۔ فضول گوئی سے، ہنسی مذاق سے، غیبت سے اس پورے سفر میں ہمیں محفوظ رہنا ہے۔ بدنگاہی کے متعلق تو آپ سن چکے، خاص طور پر اس بات کو بھی خیال رکھنا ہے کہ ایئرپورٹ پر یا پلین میں کوئی چیز لیتے ہوئے یا دیتے ہوئے کسی عورت سے ہمارا ہاتھ جو ہے وہ ٹچ نہ ہو۔ یوں تو ہر حال میں نامحرم عورت کے ہاتھ سے ہاتھ ٹچ کرنا یہ منع ہے، اور احرام میں تو سخت اس پر پابندی ہے۔ جب جدہ ایئرپورٹ پر پہنچے تو جلد بازی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم جلدی سے لائن میں لگ جائیں گے تو ہماری باری جلدی آ جائے گی۔ یہ ان کا خیال غلط ہے، اس لیے کہ ہوتا یہ ہے ایک لائن ختم ہوتی ہے تو دوسری لائن شروع ہو جاتی ہے۔ جب ان تمام معاملات سے فارغ ہو جاتے ہیں تو تمام حاجیوں کو بٹھا دیا جاتا ہے اور بسیں آتی ہیں اور اس کا وہ انتظار کرتے ہیں۔ اس لیے آپ اطمینان کے ساتھ آپ لائنوں میں لگ کر اپنے کاغذات چیک کرا کر جہاں آپ کو بیٹھنے کو کہا جائے وہاں بیٹھ جائیں، اور جب بسیں آئیں تو ان بسوں میں اطمینان سے بیٹھیں۔ یہ بسیں آپ کو جدہ سے مکہ شریف آپ کی ہوٹل تک پہنچا دیں گے۔ جب آپ جدہ سے مکے کی طرف روانہ ہوں تو اس وقت ایک بڑا معاملہ عجیب ہوتا ہے کہ لوگ باتوں میں مشغول ہو جاتے ہیں، اور پھر نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ جب وہ مکے پہنچتے ہیں تو مکے میں پہنچنے کے بعد جو ذوق اور جو رقت ہونی چاہیے وہ رقت وہ اپنے دل میں پاتے نہیں ہیں، کیونکہ فضول باتیں کرنے سے دل جو ہے سخت ہو جاتا ہے۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس سفر کے دوران خاص طور پر مکے جاتے ہوئے اپنی زبان کی حفاظت کیجیے، نگاہوں کی حفاظت کریں، اور درود پاک اور لبیک کی کثرت کریں اور دعائیں مانگتے رہیں تاکہ آپ کے اندر روحانیت پیدا ہو، اور جب آپ خانہ کعبہ کا دیدار کریں تو آنکھوں سے اشک جاری ہوں۔ جب آپ ہوٹل پہنچ جائیں
ہوٹل پہنچنے کے بعد جو آپ کی طبعی ضرورتیں ہیں اس کو پہلے پورا کریں، مثلا بہت زیادہ تھکن ہو تو کچھ دیر آرام کر لیں، کھانے پینے سے فارغ ہو جائیں، جو سامان ہے وہ سامان اس کی جگہ پر اطمینان سے رکھ لیں، اور پھر اس کے بعد آپ عمرہ ادا کرنے کے لیے مسجد الحرام تشریف لے جائیں، مسجد الحرام آپ حاضر ہو جائیں۔ اصل میں عام طور پر لوگ جو ہیں وہ احرام کو بوجھ سمجھتے ہیں، اس کی وجہ سے وہ جلد بازی کرتے ہیں۔ احرام کوئی بوجھ نہیں ہے بلکہ یہ ہمارے لیے سعادت کی بات ہے۔ اگر حج پر جانے والا اپنے گھر میں یہ وہ پریکٹس کرے کہ 15 منٹ کے لیے 2-4 دن احرام گھر میں باندھ کر وہ رات کو اس میں چلنے اور بیٹھنے کی پریکٹس کر لے، تو پھر انشاءاللہ تعالی اس سفر میں احرام بوجھ محسوس نہیں ہوگا۔ اب یہاں پر ہم نے آپ کی خدمت میں یہ عرض کرنا ہے کہ احرام باندھنے کے جو طریقے ہیں وہ آپ اچھی طرح کسی حاجی سے سیکھ لیں، اور احرام باندھنے کے جو طریقے ہیں وہ مختلف ہیں، تو مختلف طریقے آپ سیکھ لیں، اس میں سے جو طریقہ آپ کو آسان لگتا ہو اس کی پریکٹس کر لیں، تاکہ احرام آپ باندھے ہوئے ہوں تو آپ کو کسی قسم کی کوئی الجھن نہ ہو۔ احرام باندھنے کا آسان طریقہ پیش کیا جاتا ہے، آپ اسے بھی سن لیں، اگر یہ آپ کو آسان لگے تو آپ اسی کے مطابق باندھ لیں کہ احرام کا جو تہبند ہے اس کو اس طرح پکڑیں کہ اپنے پیچھے سے احرام کے تہبند کو لے کر آئیں، اور اس کے دونوں کنارے اپنے دونوں ہاتھوں میں پکڑ لیں، جو کنارہ الٹا ہے پہلے اس کنارے کو آپ سیدھی طرف لے کر آئیں، الٹا جو کنارہ ہے اسے اپنے پیٹ کے اوپر رکھتے ہوئے الٹی طرف سے سیدھی طرف لے کر آئیں، اور اس طرح لے کر آئیں کہ جو سیدھا کنارہ ہے اس کے نیچے ہی آ جائے اور آپ کی پیٹھ تک پہنچ جائے۔ پھر اس کے بعد جو سیدھا کنارہ ہے وہ اس کے اوپر سیدھا پلو آپ اس کے اوپر لے کر آئیں، اور یہ الٹے پہلو تک آپ لے کر آئیں، اور پھر جو احرام کا حصہ زائد ہو اسے آپ اس طرح فولڈ کریں کہ الٹے سے سیدھی طرف لائیں، سیدھے سے الٹی طرف لائیں۔ جب اس کی تہ بن جائے اور جو زائد حصہ ہے وہ ختم ہو جائے، تو پھر اوپر سے یعنی ناف کی طرف سے جو احرام کا حصہ ہے اس کو آگے کی طرف فولڈ کریں گے تو یہ تہبند کی صورت بن جائے گی۔ اس طریقے سے باندھیں گے تو بہت انشاءاللہ آسانی ہوگی۔ میں عرض کر رہا تھا کہ جب آپ مکہ شریف پہنچ جائیں تو احرام کو بوجھ نہ سمجھیں، اور اپنی ضروریات سے فارغ ہو کر اب عمرے کی ادائیگی کے لیے مسجد الحرام آپ جائیں۔ عام طور پر کتابوں میں لکھا ہوتا ہے کہ باب السلام سے داخل ہوں۔ باب السلام سے داخل ہونا بعض اوقات مشکل ہوتا ہے، جو دروازہ مسجد الحرام کا آپ کے قریب پڑتا ہو اس دروازے سے آپ داخل ہو جائیں، مگر یہ کوشش کریں کہ آپ اپنی نگاہ نیچی رکھیں، کیونکہ بعض دروازے وہ ہیں کہ دروازے کے باہر سے ہی خانہ کعبہ پر نظر پڑ جاتی ہے، تو پھر اس موقع پر وہ ذوق اور وہ